السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وعلى جميع من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، أقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين. معزز محترم سامعین کرام، دینی اور اسلامی بھائیوں، آج کے اس مختصر سے درس میں انشاءاللہ میں آپ کے سامنے نماز کے 5 عظیم الشان دنیاوی فائدے بیان کروں گا. نماز کے 5 عظیم الشان دنیاوی فائدے بیان کروں گا، کیونکہ عام طور سے خطبہ جب نماز کے موضوع پر خطاب کرتے ہیں تو ڈرانے کے پہلو کو زیادہ بیان کرتے ہیں، نماز نہیں پڑھو گے تو یہ ہوگا، نماز نہیں پڑھو گے تو یہ ہوگا. ٹھیک ہے، عذاب کا تذکرہ ہونا چاہیے، لیکن اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس کائنات کے اندر جہاں نذیر بنا کر بھیجا وہیں بشیر بھی بنا کر بھیجا. جہاں آپ نذیر تھے وہیں بشیر بھی تھے، مبشر بھی تھے تو نذیر بھی تھے. یعنی ایک طرف اللہ تعالیٰ نے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو نیک بندوں کے لیے بشارت سنانے والا بنا کر کے بھیجا، اور گنہگاروں کے لیے ڈرانے والا بنا کر بھیجا. تو دونوں پہلو کا تذکرہ ہونا چاہیے. تو آج کے اس درس میں انشاءاللہ نماز سے متعلق 5 عظیم الشان فائدے ہم بیان کریں گے جو دنیا میں ایک بندے مومن کو ملتے ہیں. پہلا فائدہ یہ ہوگا، اگر ہم 5 وقتہ نمازوں کی محافظت کریں گے، کہ ہمارا شمار مومنوں میں ہوگا. کیونکہ نماز یہ بندے مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی عبادت کا نام ہے. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: اقیم الصلاۃ ولا تکونوا من المشرکین، نماز قائم کرو اور مشرکوں میں سے نہ ہو جاؤ. اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: بندے مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی عبادت نماز ہے. ایک مسلمان نماز قائم کرتا ہے اور کافر شخص نماز چھوڑتا ہے، نماز نہیں پڑھتا ہے. نماز قائم کرنے کا دوسرا دنیاوی عظیم الشان فائدہ یہ ملے گا کہ نماز سے اللہ تعالی ہمارے دلوں کو سکون عطا کرے گا. اللہ تعالی نماز کے ذریعہ ہمارے دلوں کو اطمینان عطا کرے گا. رب العالمین کا فرمان ہے: الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ، اللہ کی یاد سے دلوں کو اطمینان ملتا ہے. خود رب العالمین نے دوسرے مقام پہ فرمایا: اقیم الصلاۃ لذکری، میرے ذکر کے لیے نماز قائم کرو. اس کائنات کے اندر جو شخص نماز پڑھتا ہے، نمازوں کو قائم کرتا ہے، اور جو نمازوں کو قائم نہیں کرتا، تو اس کے بالمقابل نماز قائم کرنے والا بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرنے والا ہوتا ہے. جو نماز قائم کرنے والے ہیں ان لوگوں کے بنسبت بہت زیادہ اللہ کا ذکر کرتے جو نمازوں کو قائم نہیں کرتے ہیں. اسی لیے رب العالمین نے فرمایا: اقیم الصلاۃ لذکری، میرے ذکر کے لیے، میرے ذکر کو جاری رکھنے کے لیے نمازوں کو قائم کرو. نمازوں کے قائم کرنے کا تیسرا دنیاوی عظیم الشان فائدہ ہمیں یہ ملے گا کہ اگر ہم نمازوں کو قائم کریں گے تو اللہ تعالی ہمارے دلوں کو تقوی عطا فرمائے گا اور بے حیائی سے ہمیں بچا لے گا. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: اقیم الصلاۃ ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، نماز قائم کیجئے، نماز بے حیائی اور فحش اور منکر کاموں سے بچاتی ہے. نماز قائم کرنے کا دنیاوی چوتھا فائدہ ہمیں یہ ملے گا کہ نماز قائم کرنے سے اللہ تعالی ہمارے رزق میں برکت عطا فرمائے گا. اللہ تعالی رب العالمین نماز قائم کرنے سے ہماری روزی میں برکت عطا فرمائے گا، کیونکہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر متعدد مقامات پر جہاں نماز کا حکم دیا ہے یا اپنی عبادت کا حکم دیا ہے، اس کے فوراً بعد اللہ تعالی نے روزی کا تذکرہ فرمایا. رب العالمین نے ارشاد فرمایا: وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبۃ للتقوى. اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا: اے ہمارے پیغمبر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دیجئے اور اس پر جمے رہیے، خود بھی نماز قائم کیجئے، گھر والوں کو بھی نماز قائم کرنے کا حکم دیجئے اور اس پر جمے رہیے. لا نسألك رزقا، ہم آپ سے روزی نہیں طلب کرتے، ہم آپ سے روزی نہیں مانگتے ہیں. نحن نرزقك والعاقبۃ للتقوى، ہم خود آپ کو روزی دینے والے ہیں اور اچھا انجام پرہیزگاروں کے لیے. نماز قائم کرنے کا دنیاوی اعتبار سے 5 عظیم الشان فائدہ ہمیں یہ ملے گا
کی نماز کے ذریعے اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو مٹا دے گا ہم نماز پڑھتے رہیں گے چھوٹے چھوٹے گناہ ویسے ہی مٹتے چلے جائیں گے کیونکہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا لو ان نهرا بباب احدكم يغتسل منه كل يوم خمس مرات هل يبقى من درنه شيء قالوا لا يبقى من درنه شيء قال فذلك مسل الصلوات الخمس يمحو الله بهن الخطايا رواه البخاري اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے میرے صحابہ اکرام بھلا بتاؤ اگر کسی آدمی کے گھر کے سامنے کوئی نہر بہ رہی ہو کوئی دریا بہ رہا ہو اور وہ دن و رات میں اس میں پانچ مرتبہ غسل کرے تو کیا اس کے جسم پر کچھ میل کچیل باقی رہے گا صحابہ اکرام نے فرمایا نہیں باقی رہے گا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہی حال پنج وقتہ نمازوں کے قائم کرنے کا ہے جو شخص اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق پنج وقتہ نمازوں کو قائم کرتا ہے اللہ اس کے گناہوں کو مٹاتا رہتا ہے یعنی ہم عبادت کریں گے تو اللہ تعالی ہمارے گناہوں کو مٹائے گا اور ہمارے دلوں کو پاکیزگی عطا فرمائے گا ہمارے دلوں کو تقوی عطا فرمائے گا تو یہ پانچ عظیم الشان فائدے دنیا کے اعتبار سے میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں پہلا فائدہ یہ کہ نماز بندے مومن اور کافر کے درمیان فرق کرنے والی عبادت کا نام ہے دوسرا فائدہ یہ کہ نماز پڑھنے سے ہمارے دلوں کو سکون ملے گا تیسرا فائدہ یہ کہ نماز ہم پڑھیں گے تو اللہ تعالی اس کے ذریعے ہمیں بے حیائی اور فحش کاموں سے بچا لے گا چوتھا فائدہ یہ ملے گا کہ نماز قائم کرنے سے اللہ تعالی ہماری رزق میں برکت عطا فرمائے گا اور نماز قائم کرنے کا پانچواں فائدہ یہ کہ اللہ تعالی ہمارے چھوٹے چھوٹے گناہوں کو ایسے ہی مٹاتا رہے گا ہم نماز پڑھتے رہیں گے ہمارے گناہ جھڑتے رہیں گے اور جب گناہ ہمارے جھڑتے رہیں گے تو اللہ تعالی ہماری نیکیوں کو قبول کر کے ہمیں جنت تک پہنچا دے گا اور ہماری نیکیوں کو قبول فرمائے گا رب العالمین سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو تمام عبادتوں میں سب سے پہلی عبادت ہے نماز پنج وقتہ نمازوں کی حفاظت کی توفیق عطا فرما ہماری نمازوں کو قبول فرما اور اسے ہمارے لئے ذریعہ نجات بنا اور ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما آمین وصلی اللہ علیہ نبی الکریم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ایسے ہی فائدے مند اسلامک ویڈیوز دیکھنے اور منہج سلف پر کتاب و سنت کی تعلیمات کو عام کرنے میں ہمارا تعاون کریں تاکہ آپ کے لیے ذریعہ نجات جنت کے حصول کا سبب ساتھ ہی مال میں برکت و اضافے کا ذریعہ بھی بنے آمین جزاک اللہ خیرن